आज हम मौजूद हैं इलेक्शन ऑफिस हल्का पीपी 122 यूथ रहनुमा राना उमर हयात जो कि उम्मीदवार हैं सूबाई असम्बली हल्का पीपी 122 से। उनसे गुफ्तगू करेंगे। उनका ये जो वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, जबकि इस इलेक्शन से पहले उनके वालिद साहब राना गुलाम सरवर बाबर साहब जो कि मेंबर ज़िले बैतुल-माल पंजाब 3 दफ़ा रहे हैं, जबकि काउंसलर भी एक दफ़ा भारी अक्सरियत से जीत चुके हैं और चेयरमैन के इलेक्शन के लिए भी वो हिस्सा ले चुके हैं। आइए अब हम बात करते हैं यूथ रहनुमा उम्मीदवार सूबाई असम्बली एमपीए के हैं हमारे साथ राना उमर हयात साहब। जी राना साहब, बताइए आपका इलेक्शन लड़ने के लिए तो आप क्या सोचकर ये सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे इंसाफ हाउस में तशरीफ़ लाएँ। जी बिल्कुल, आपने ये क्वेश्चन अच्छा किया कि वालिद साहब मेरे ने बल्दियात से इलेक्शन का आगाज़ किया था, अपनी सियासत का अमली सियासत का आगाज़ किया था और वो अल्हम्दुलिल्लाह भारी अक्सरियत से कामयाब हुए थे। तो मेरा जनरल इलेक्शन में एमपीए की सीट पे आना और इस हल्का पीपी 122 से अपनी नौजवानों की नुमाइंदगी करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ एक इमरान खान का नज़रिया है और ये शऊर और बेदारी है कि इलेक्शन जो है वो लड़ना हर एक का हक़ है, तो चाहे वो नौजवान हों, चाहे बड़े हों। तो अल्हम्दुलिल्लाह ताला मैंने इमरान खान के नज़रिए को फ़ॉलो करते हुए और उनका जो विज़न है नौजवानों को आगे आना चाहिए, उसके तहत अपने कागज़ात नामज़दगी जमा करवाए हैं और मैं इलेक्शन में हिस्सा ले रहा हूँ और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह ताला पार्टी में भी नाम गया है पार्टी टिकट के लिए। तो तो राणा साहब, ये बताइए कि आपको पता है कि इस हलका से जो कि साबका रवायात हैं, एक ही ख़ानदान का आदमी एमपीए का इलेक्शन लड़ रहा है और जीत रहा है, जो कि आपकी अपोजिट पार्टी से है। तो आपके ख्याल में आप क्या सोचकर ये इस मैदान में आए हैं? क्योंकि ये जो साबका रवायात को अगर देखा जाए, यहाँ पे धड़ेबंदी भी है, बरादरीज़म भी है और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इलेक्शन पे असरअंदाज होती हैं। आप क्या समझते हैं कि आप वोटर को कैसे कन्विंस करेंगे कि कैसे आप हमायत हासिल कर सकेंगे? जी बिल्कुल, आपने जो बात की है वो बिल्कुल सही है कि जो गुज़श्ता अदवार में हमारे यहाँ पे एमपी मुंतखब हो रहे हैं मुखालिफ पार्टी से, मुस्लिम लीग नून से। ये आपकी सच है कि ये बात है कि यहाँ पर धड़ेबंदी की सियासत थी, बरादरीज़म की सियासत थी और यहाँ पे ग्रुप बंदी की सियासत है। लेकिन ये जो इलेक्शन है इस दफ़ा, ये इमरान खान के नज़रिए को वोट पड़ना है। ये इस दफ़ा जो इलेक्शन है, ये ना धड़ाबंदी देखी जाएगी, ना मरूसी सियासत देखी जाएगी और ना ही ये जो ग्रुप बंदी और बरादरीज़म देखा जाएगा। इंशाअल्लाह ताला इस इलेक्शन में ये आपको नज़र आएगा कि ये इमरान खान के नज़रिए की जीत होगी और ये जो वोट इंशाअल्लाह पड़ना है, ये इमरान खान के नज़रिए को पड़ना है, ना कि बरादरीज़म को पड़ना है, ना ही धड़ेबंदी को पड़ना है। बाकी आपके सवाल का जो जवाब है कि यहाँ से 3 दफ़ा वो बड़े मज़बूत उम्मीदवार हैं। वो हमारी पार्टी में कुछ इख्तलाफ़ात की वजह से वो हर दफ़ा विन कर जाते थे कि टिकट 2-3 उम्मीदवार, जिस तरह अब भी 3-4 उम्मीदवार हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। तो जिसको टिकट मिलता था वो एमपीए का इलेक्शन लड़ना शुरू कर देता था कैंपेन, और जिसको टिकट नहीं मिलता था या तो वो खामोश होकर बैठ जाता था या फिर अपोजिट एक आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में आ जाता था, जिस वजह से पार्टी का नुकसान होता था और हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीट लूज़ होती थी। तो इंशाअल्लाह ताला इस दफ़ा जो इलेक्शन है ये बड़ा मुनफरद इलेक्शन है। हम उम्मीद करते हैं कि इस दफ़ा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी क़यादत, आला क़यादत जिसको टिकट देगी, वही इलेक्शन जो है वो लड़ेगा और बाकी सब उसकी हमायत करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया और मुझे पार्टी टिकट मिला, तो अब सब की हमायत से, आप दोस्तों की, अपने हल्का की आवाम से इंशाअल्लाह ताला हम यहाँ से जीतेंगे। अच्छा राणा साहब, ये बताइए कि आप अगर जहाँ तक देखा जा रहा है टोबा टेक्सिंग में सबसे यूथ के नौजवान नज़र आ रहे हैं एमपीए के जो उम्मीदवार हैं, तो क्या आपको पार्टी आपकी नज़र आ रहा है कि टिकट देगी? अगर खुदा ना खास्ता आपकी पार्टी आपको टिकट नहीं देती, जैसे कि आपने पहले भी जिक्र किया है कि पहले ऐसे मामलात पेश आ चुके हैं, अगर आपको पार्टी टिकट नहीं देती
تو کیا پھر بھی آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں یا پی ٹی آئی کے؟ جی میں آپ کے سوال کا جواب مختصر دوں گا کہ عہدے اور ٹکٹیں میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی. میں پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی ہیں الحمدللہ عمران خان صاحب، ان کا سپاہی ہوں، اور ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا ہے، اپنے نوجوانوں کی نمائندگی کی ہے یہاں سے حلقہ سے، اور ہمارے پارٹی کا یہ منشور بھی ہے کہ نوجوان آگے آئیں. الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا تھا، ہوں اور رہوں گا. پارٹی اگر قیادت ہم پہ اعتماد کا اظہار کرتی ہے، ٹکٹ ملتا ہے تو ویل اینڈ گڈ، ان کا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا، اور اس کے بعد پارٹی قیادت کا شکریہ ادا کروں گا. اگر ٹکٹ نہیں بھی ملتا تو جس کو پارٹی ٹکٹ دے گی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بھرپور کمپین بھی چلائیں گے. کوئی ضد نہیں، کوئی انا نہیں، صرف پاکستان کے لیے یہ الیکشن میں ہم آئے ہیں، اپنے قائد عمران خان کے لیے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا موٹیو بھی یہی ہے کہ اس دفعہ جو ہے عمران خان کے نظریے کو انشاءاللہ جو ہے وہ ووٹ ملنا ہے. تو ہم عمران خان کے نظریے کے ساتھ ہیں، ٹکٹ کے ساتھ نہیں ہے. ٹکٹ ملا تب بھی، نہ ملا انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ رہیں گے. رانا صاحب، آپ کو جیسا کہ پتہ ہے، یہ جو ہمارا دیہاتی ایریا ہے پی 122 میں زیادہ، یہاں پہ لوگ ہمیشہ سے سولنگ، نالی، بجلی اس کے نام پہ ووٹ لے بھی رہے ہیں اور دے بھی رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ بھی اسی منشور پہ چلیں گے یا کہ کوئی آپ کے منشور اور ہے؟ کیا آپ کے خیالات ہیں اس حوالے سے؟ جی شاہ جی، اس میں آپ نے بات بالکل ٹھیک کہی ہے کہ یہاں پر نالی سولنگ کی سیاست ہے. یہ ہماری بدقسمتی ہے. یہی تو شعور ہے جو خان صاحب نے دیا ہے کہ یہ نالیاں، سولنگ اور بجلی یہ ان کا کام نہیں ہے. یہ ممبران صوبائی اسمبلی یا ممبران قومی اسمبلی کا کام نہیں ہے. یہ بلدیات کا کام ہے اور بلدیاتی نمائندوں کا کام ہے. اور جس کی بھی گورنمنٹ آنی ہے، یہ اس کا بنیادی فرض ہے کہ یہ سہولیات عوام کو انہوں نے دینی ہے. لیکن ہمارے حلقہ میں بدقسمتی سے یہاں سے ہمارے جو مسلم لیگ کے نون کے 3 مرتبہ ایم پی رہ چکے ہیں، لیکن سب سے مین قصبہ رجانہ ہے. یہاں پر تقریباً 72 چکوک پر یہ مشتمل ہے. RSC سینٹر ہے، صحت کا جو نظام ہے اس کا حال آپ دیکھ لیں کہ اس کو اپ گریڈ نہیں کروایا گیا. ہمارے نوجوانوں کے کھیلنے کے لیے سپورٹس گراؤنڈ نہیں ہے یہاں پہ. اس کے علاوہ سب سے مین چیز کہ ہمارے لیے جناز گاہ نہیں ہے رجانہ میں. خاص طور پر رجانہ قصبہ ایک بہت اہمیت کا حامل ہے. یہاں پہ جناز گاہ نہیں ہے، سپورٹس اسٹیڈیم نہیں ہے. RSC سینٹر کا حال آپ کے سامنے، دوائی وہاں پر نہیں ملتی، اور مریضوں کا وہاں پہ کیا حال ہوتا ہے. تو کس طرح کے انہوں نے یہاں پہ ترقیاتی کام کروائے ہیں. نالیاں، سولنگ وغیرہ، بجلی وغیرہ یہ تو بنیادی حقوق ہیں. یہ جو بھی الیکٹ ہوگا، گورنمنٹ آئے گی، وہ فنڈ انہیں ملتا ہے. یہ اپنی جیب سے نہیں کرواتے، گورنمنٹ کا فنڈ لگتا ہے. تو اس دفعہ جو الیکشن ہے نا، میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ یہ سب چیزوں سے نکل چکا ہے. لوگ سمجھ چکے ہیں کہ ہم نے ابھی یہ گلی کی سیاست نہیں کرنی، یا سولنگ نالی کی سیاست نہیں کرنی، یا ایک دوسرے کا اپنا تعلق داری، رشتہ داری نہیں دیکھنی. ہم نے دیکھنا ہے نظریے کو. ہم نے دیکھنا ہے ہمارا لیڈر جس کو ہم ووٹ دے رہے ہیں اس کی قابلیت کیا ہے، کیا وہ ہماری آواز جو ہے وہ اعلیٰ ایوانوں تک پہنچا سکتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ جو ووٹ ہے وہ یہ نالی سولنگ پر نہیں پڑنا. رانا صاحب، آپ اپنے حلقہ کے پی 122 کے لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں آپ کے توسط سے اپنے حلقہ کی عوام، اسپیشلی طور پر جو نوجوان ہیں، طبقہ ہے، نوجوان ہیں، ہماری فورس ہے، ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے اس دفعہ جو ہے اپنے ملک کی خاطر نکلنا ہے، اپنے بہتر روشن مستقبل کی خاطر باہر نکلنا ہے، گھر گھر جانا ہے اور اپنے قائد عمران خان کا پیغام پہنچانا ہے. اگر آپ کو وہی پاکستان چاہیے جہاں پر ہیلتھ کارڈ کے ذریعے غریب اور لوگوں کی جو مدد ہو رہی تھی، ان کا علاج ہو رہا تھا، آپ کو ہیلتھ کارڈ کی مد میں 10 لاکھ روپیہ ملا ہوا تھا، کسانوں کو کسان کارڈ مل رہے تھے، اور نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے تعلیم کارڈ بھی جو ابھی ہم آنے ہی والا تھا اور ہماری گورنمنٹ جو ختم کر دی ہے. اگر یہ سب کچھ آپ کو پھر چاہیے تو پھر آپ نے عمران خان کے نشان پر ووٹ لگا کر عمران خان کو کامیاب کروانا ہے، تاکہ وہ پھر سے دوبارہ آئے اور ایک ہمارے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کرے. امت مسلمہ کا ایک لیڈر بن کر جس طرح پہلے ابھرا تھا، جس طرح انہوں نے پہلے اسرائیل اور امریکہ کو للکارا تھا، پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا امت مسلمہ کا ایک لیڈر ہمارے پاکستان سے ہو، تو آپ کو 8 فروری کو عمران خان کے جو بھی نشان پارٹی، اگر تو بلہ رہا، انشاءاللہ امید ہے کہ بلہ ہمیں واپس مل جائے گا. اگر بلہ نہ بھی ہوا، جو بھی عمران خان کا امیدوار ہوگا، جو نشان ملے گا، آپ نے اس نشان پر مہر لگانی ہے، تاکہ آپ اور اپنے بچوں کا جو مستقبل ہے اس کو سنوار سکے.
تو میری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس دفعہ آپ نے تعلق داری، رشتہ داری، برادری ازم، دھڑے بندی، یہ سولنگ نالی اور بجلی کے یہ چکروں میں نہیں پڑنا. آپ نے نظریے کو ووٹ دینا ہے، کیونکہ یہ جو الیکشن ہے یہ پاکستان کی تقدیر کو بدلنے والا الیکشن ہے. تو آپ کے ہاتھ میں ہے اب معاملہ سارا. تو آپ نے 8 فروری کو عمران خان کے نشان پر مہر لگانی ہے اور عمران خان کو کامیاب کروانا ہے، کیونکہ جب عمران خان کامیاب ہوگا تو ہمارا پیارا پاکستان کامیاب ہوگا.